ناظرین آپ کو ایک اور اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں۔ لاہور میں بارش کا دوسرا روز بھی جاری، جس کی وجہ سے کچھ علاقوں میں پانی اتنا جمع ہو گیا کہ لوگوں کا گزرنا محال۔ اس میں آتے ہیں بکر منڈی، شیرا کوٹ، لاری اڈہ، بتی چوک، راوی روڈ، رنگ روڈ، جن میں بارش کا پانی اتنا جمع ہے کہ لوگوں کا گزرنا بالکل محال ہو چکا ہے۔ Truck.